سے چھپ کر اے اللہ گناہ ہوئے، اے اللہ جو گناہ لوگوں کے سامنے کیے، لوگوں سے مغفرت اگر کیے، اے اللہ تمام گناہوں کو معاف کر۔ ہم اپنی طرف سے بھی اور پوری امت کی طرف سے توبہ استغفار کرتے ہیں، اے اللہ امت کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو